मोहतरम जनाब मुनव्वर कोसर साहब और दीगर हजरात, मैं मशकूर ममनून हूँ मुनव्वर कोसर साहब का कि उन्होंने ऐसी चीज़ का इनेकाद किया जिसकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं होती, कोई उसकी तरफ बात भी नहीं करता। कोई आलिम इंतकाल कर जाए, दुनिया से चला जाए, कोई मतलब नहीं। तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारे शहर भोपाल के सियासी रहनुमा मुनव्वर कोसर साहब, मेरे वालिद और इनके वालिद साहब का बड़ा ताल्लुक रहा है। मैंने खुद देखा है कि आपके वालिद माशाअल्लाह मदरसे के अंदर आते थे और वो भी हाफिज कुरान थे इनके वालिद, मालूम है नहीं मालूम? हाँ, इमाम भी रहे थे। तो इनका ताल्लुक भी दीनदार घराने से, उलमा और हुफ्फाज से। देखने में आपको नहीं लग रहे होंगे दाढ़ी वाले, लेकिन ये भी बज़ाहिर इनका ईमान, इनका दिल, इनका यकीन भी वही है जो हमारा और आपके सब में है। तो ये ऐसे खानदान से हैं, तो ये इसकी चीज को समझते हैं। तो हजरत मौलाना मुफ्ती हाफिज यासीन साहब के बारे में ये ताज़ियती जलसा रखा गया। हम उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए और उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए। जैसा कि मुझे तो मालूम नहीं था कि वो मौलाना यासीन साहब तर्जुमे वाली मस्जिद के पढ़े हैं। बहुत सारे हैं, हमें मालूम नहीं होता, क्योंकि ये मेरे आने से पहले के लोग हैं। मेरा जामिया के अंदर 2003 में आना हुआ। जब से मैं जिम्मेदारी मुझे दी गई तो मैं उसको निभाता हूँ, कोशिश भी करता हूँ निभाने की। तो ये तकरीबन 33 साल पहले पढ़े हैं और मुफ्ती रशीदुद्दीन साहब जो हमारे जामिया के शेख उल हदीस हैं, वो उनके शागिर्द हैं। और बताया कि शीश आलम साहब से कितने सारे बिहार के तलबा को वो लेकर आए। तो सोचिए उनकी सोच, उनकी फिक्र क्या थी कि बिहार से तालिब इल्मों को लाना और पढ़ाना और हाफिज और आलिम बनाना, ये किसी आम आदमी की नहीं हो सकती। ये उसकी हो सकती है जिसके दिल में अल्लाह का खौफ हो, अल्लाह उसके दिल में हो। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह बिहार के लोगों को वो लाए। और भोपाल के मध्य प्रदेश में अगर मैं ये कहूं, अगर कोई बिहार के लिए कोई इदारा है तो वो जामिया इस्लामिया अरबिया मध्य तर्जुमे वाली है। हमने देखा बाज़ इदारों के अंदर बिहार के बच्चों का दाखिला ममनू था, दाखिला नहीं होता था। और मेरे वालिद कहते थे कि यहां बिहार वालों को लाओ और पढ़ाओ। वो ये जानते थे कि एक दिन जाके हीरे बनेंगे। और मैंने अपनी आंखों से देखा बिहार के अंदर। अभी 2 महीने पहले मेरा सफर हुआ दरभंगा और मधुबनी का, 2-3 जिलों में मेरा जाना हुआ एक प्रोग्राम के अंदर। तो मैंने वहां पे देखा कई जगह मुझे जब जाना हुआ मदारिस के अंदर उलमा से मिलना हुआ, तो किसी ने कहा साहब हम आपके यहाँ के पढ़े हुए, किसी ने कहा हम आपके यहाँ के इफ्ता किए हुए। तो मुझे इतनी खुशी हुई। मैं तो ये समझता था कि हमारे यहाँ के पढ़े हुए सिर्फ मध्य प्रदेश में ही होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह बिहार में सैकड़ों तलबा जामिया इस्लामिया अरबिया मस्जिद तर्जुमे वाली के हैं। तो ये मेरा कोई कमाल नहीं है, ये कमाल मेरे वालिद मोहतरम हज़रत मुफ्ती अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह का है, जिन्होंने, जिनके इखलास और जिनकी नीयत और सच्चाई की वजह से अल्लाह ताला ने उस छोटी सी मस्जिद को, जिसके अंदर 200 साल पहले तर्जुमा तफसीर हुआ करता था, जिसके नाम से जामिया इस्लामिया अरबिया मस्जिद तर्जुमे वाली कहा जाता था, जिसको तर्जुमे वाली मस्जिद के नाम से मौसूम किया जाता था। फिर मेरे वालिद ने मेहनत कर करके मकानात को खरीद के धीरे धीरे आज ये जामिया का एक मध्य प्रदेश का एक मरकज बनाया है। ये उनके इखलास लिल्लाहियत की वजह थी, जिसकी वजह से आप यहां बैठे हैं। मैं ये समझता हूं कि पूरे मध्य प्रदेश में जिस इलाके में, जिस सूबे में, जिस शहर में जाइए, वहां के पढ़े हुए मिलेंगे। और वहीं के पढ़े हुए आपके हज़रत मौलाना यासीन साहब भी हैं। आप सोचिए कि जिस शख्स ने 33 साल एक ही मस्जिद के अंदर इमामत करते करते अपने दुनिया से रुखसत हो गए, वो क्या उसका ईमान होगा और क्या उसकी खिदमत और इखलास होगा। आज लोग 6 महीने, साल भर, 2 साल मस्जिद में इमामत की, वो धक्का दे देते हैं या तो कमेटी वाले या वहां के मुकामी लोग, क्यों साहब ये हाल है नहीं। तो ये बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने 33 साल और ऐसे महल्ले की मस्जिद में जहां पर कुरैश बिरादरी रहती है, आप सब जानते हैं किस मिजाज के लोग होते हैं, उस जैसी जगह पे आपने 33 साल गुजारे। तो मैं कहता हूं कि खुदा की कसम वो जन्नती आदमी है। इसने 33 साल कुरान की और हदीस की और इमामत का अंजाम दिया। वो यकीनन अल्लाह ताला उनको बेहतरीन बदला अता फरमाएगा। वो बेहतरीन अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस के अंदर आला मुकाम अता फरमाएगा। जिन्होंने 33 साल अगर कोई इंसान दुनिया का खिदमत करता, दुनिया के लिए काम करता, क्यों साहब
کہاں ہوتا, کئی گھر ہوتے, کئی بنگلے ہوتے, کئی گاڑیاں ہوتی شہر کے اندر. ہم نے دیکھا بہار کے کئی لوگ آئے اور انہوں نے مدرسوں کی خدمت نہیں کی, انہوں نے دنیا کی خدمت کی. وہ آج بڑے بڑے مالدار ہیں. جو صاحب ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے. آپ محنت کریں, کوئی کرے, دنیا کے لوگ کرتے, اللہ تعالیٰ نوازتا ہے. لیکن انہوں نے محنت دین کے اوپر کی, انہوں نے محنت ایسی برادری کے اوپر کی جس کی وجہ سے پورا آج اسلام پورا اور قریش محلہ آج دیندار بن گیا. وہاں کے لوگ حافظ ہو رہے ہیں, عالم ہو رہے ہیں, دین آ رہا ہے. ورنہ میرے بھائی اس برادری کے اندر نہ پردہ ہوتا تھا, نہ کچھ ہوتا تھا. یہ علماء کی برکتیں ہیں, یہ دیندار کی برکتیں ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو قبول فرمایا. تو آپ ہمارے ساتھ آج وہ نہیں ہے, ہمارے بیچ میں نہیں ہے, لیکن ان کی روح زندہ ہے. روح ختم نہیں ہوتی, انسان چلا جاتا ہے, روح ہوتی ہے, لیکن ان کی روح سن رہی ہوگی, ان کی روح خوش ہو رہی ہوگی کہ میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ نے بھوپال کی سرزمین پر ان کی تعزیت اور علماء کی باتیں سنانے کے لیے ہمارے مرد مجاہد منور کوثر صاحب کو کھڑا کیا, اور انہوں نے اس بیڑے کو اٹھایا. انہوں نے مجھ سے فون پہ کہا کہ ہم ایسا کرنا چاہتے ہیں. میں نے کہا بالکل کریے. میں ایسے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہوں جو خیر کا کام کرتا, کوئی بھی ہو. مجھے یہ مطلب نہیں کہ سب سیاست ہوگی, اور مجھے معلوم ہے کہ یہ سیاست نہیں کرتے اس معاملے میں, کیونکہ میں ان کو نہیں, ان کے والد کو جانتا ہوں. ان کے والد سے میرے والد کے بہت اچھے تعلقات ہیں. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہمارے منور کوثر صاحب نے اس کام کو انجام دیا, اور سب کے لیے کھانے کا انتظام کیا. میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں, اور ہمارے مولانا یاسین صاحب کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے. ان کے جتنے شاگرد ہیں, جتنے یہاں بیٹے ہیں, سب ان کے لیے دعا کریں, اور ان کے لیے بھی کریں. جتنے ہمارے اسلاف, ہمارے بزرگ, ہمارے اکابر اس دنیا سے تشریف لے گا, ان کے لیے بھی دعا کریں. اور آپ سب کا منبع اور ٹھکانہ آپ کا مرکز بہار والوں کا جامعہ اسلامیہ. ہم امام صاحب کو زندگی میں جو ہمارے امام ہیں ان کو کبھی یاد نہیں کرتے ہیں. زندگی میں ان کو ہدیے دیجیے, تحفہ دیجیے. آپ ان سے پڑھے ہیں, وہ آپ کو پڑھایا ہے, الف با سکھایا ہے, قرآن سکھایا ہے, ہمارے استاد ہیں. اپنی ان کے لیے دعائیں کیجیے. مر جاتا ہے انسان کا عمل, ختم ہو جاتا ہے. یہاں ان کے ہمارے بڑی خوشی ہوئی جب انہوں نے کہا کہ ہمارے استاد تھے, لے کر کے آئے. مفتی شیر صاحب بتا رہے تھے مجھے لے کر کے آئے حافظ صاحب, ان کے بھتیجے ہیں. انہوں نے بتایا, بتانے کے بعد جب لے کر کے آئے, یہ پورا لکھ کر کے دیا ان کے سلسلے میں, پورا خاندان. میں نے ان سے یہ کہا کہ یہ خاندان آپ کا پورا ایک شجرہ ان کا حافظ صاحب کا ہے. یہ ان کے جو والد صاحب تھے وہ عمارت حسین صاحب, مصاحب صاحب, امانی صاحب, مرار. یہ مرار جو بہار میں ہوتا تھا, ایک زمیندار ہوتے تھے جو 100 بیگھہ سے زیادہ جن کی زمین ہو, ایسے زمیندار لوگ آ کر کے اور اپنے علم کے خاطر دوسرے کام کر سکتے ہیں. یہ مفتی صاحب دوسرا کام نہیں کر سکتے. یہ آپ کے سامنے وہ پڑھاتے, دوسرا کام نہیں کر سکتے ہیں, لیکن آپ کی خدمت کرتے ہیں. لیکن ہم کو کبھی نصیب نہیں ہوتا کہ امام صاحب کی خدمت کرے جا کر کے, ان کو ہدیے دے, تحفے دے. میں ابھی بات کر رہا تھا ایک جگہ کہ آج لوگ امام کو ہدیہ نہیں دیتے ہیں. کبھی جمعہ میں مسافہ کرنا چاہیے, ہدیہ دینا چاہیے. ایک امام صاحب ہمارے یہاں کے تھے, نظام الدین کالو کے, امام صاحب آپ کو ہدیہ ملتا ہے کیا؟ جمعہ میں لوگ مسافہ کرتے ہیں, ہدیہ دیتے ہیں. تو کہا مفتی صاحب کیا ہدیہ جمعہ کو, عید میں بھی نہیں لوگ ہدیہ دیتے ہیں. عید خود بتائیے, عید میں نہیں دیتے. امام آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 4000 میں 7000 کے اندر آپ کی امامت کر رہے ہیں, اور کس طریقے سے زندگی گزارتے ہوں گے. وہی فیس, وہی سلنڈر آتا ہے. میں آپ اگر یہاں ہیں تعزیت کے اندر, بہترین تعزیت یہ ہوگی ان کی. میں آپ سے کہتا ہوں جو آپ کے ائمہ ہیں ان کی قدر کیجئے, ورنہ اللہ پوچھ کرے گا آپ سے. آپ وہ آنسوؤں کے اندر, ایک امام ہے آنسوؤں کے اندر کیا کھلائے گا اپنے بچے کو, کیا پلائے گا. اب 7000 10,000 ان کو دیتے ہیں. 10,000 میں کیا ہوتا ہے, 50,000 کمانے والا پھر بھی گھر کے اخراجات پورے نہیں ہوتے. اب 5,000 7,000 میں کیا ہوتا ہے. یاد رکھیں زندگی میں یہ ائمہ اور علماء, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے قیامت کے اندر فتنے آئیں گے, رات کے اندھیریوں کی طرح آئیں گے. ایسے فتنے آئیں گے جیسے کہ یہ دھاگا ٹوٹ جاتا ہے تسبیح کا, دانے گرتے ہیں, اس طرح فتنے آئیں گے. صبح کو لوگ مومن ہوں گے, شام کو کافر ہوں گے, شام کو مومن ہوگا, صبح کافر ہوگا. علماء کو اٹھا لیا, علم کو اٹھا لیا جائے گا. کیف یقبض العلم, علم کو کیسے اٹھایا جائے گا. اللہ پاک علم کو سینوں سے ایسے نہیں اٹھائیں گے, بلکہ اللہ پاک علماء کو اٹھا لیں گے. آج لاک ڈاؤن کے درمیان نہ جانے سینکڑوں علماء اکرام ہمارے درمیان سے اٹھ کے, جب علم اٹھ جائے گا لوگ جاہلوں کو امام بنا لیں گے, اپنا امام بنا لیں گے, اور ان سے مسئلے پوچھیں گے. وہ خود گمراہ ہوں گے اور وہ دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. آج جو ہے جاہلوں کو ہم نے امام بنا لیا ہے. یاد رکھیں اگر آپ نے اماموں کی, علماء کی, مفتیوں کی قدردانی
قدردانی نہیں کی، حال یہ ہوگا ہم بھی ٹھیلے لگا لیں گے، ہم بھی دوسرے کام کرنے لگیں گے، مفتی صاحب بھی دوسرے کام کرنے لگیں گے، پھر آپ کا امام ایسا یاسین صاحب جیسا نہیں ہوگا۔ جب امت جب بیوی اپنے شوہر کی قدر نہیں کرتی، آتا ہے روایتوں کے اندر کہ اس کے اندر شوہر کو قدر نہیں کرتی، اللہ شوہر کو اٹھا لیتا ہے۔ جب امت اپنے علماء کی قدر نہیں کرتی تو اللہ علماء کو اپنے پاس بلا لیتے ہیں، اپنے پاس بلا لیتے ہیں۔ آج ہم علماء دین کی